السلام علیکم دوستو دوستو امید کرتا ہوں کہ سب احباب خیریت کا ساتھ ہوں گے تو جی ہاں احباب آج کا جو ہمارا سبق ہے وہ ہے سورۃ الدوحہ تو جی ہاں دوستو سورۃ الدوحہ پڑھنے سے پہلے آپ سے ایک گزارش ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہو تو کینڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں پھر کرتے ہیں تلاوت شروع أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم.